अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सिस्टर आप खैरियत से होंगी इंशाल्लाह। चलिए आज का सबक देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का सबक है आपका तख्ती नंबर 22, मीम साकिन के कायदे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे पहले आपने तनवीन और नून साकिन के कायदे पढ़े, इसी तरह मीम साकिन के भी कायदे होते हैं। और मीम साकिन के ना 3 कायदे होते हैं। सबसे पहले आपने इनके नाम याद करने हैं। नंबर 1 इदगाम शफवी, नंबर 2 इख्फा शफवी और नंबर 3 इजहार शफवी। अब स्टेप बाय स्टेप समझते हैं हम। सबसे पहले इदगाम शफवी को समझते हैं। इदगाम शफवी किसको कहते हैं, आपने इसकी तारीफ याद करनी है। इदगाम शफवी की तारीफ है, मीम साकिन के बाद अगर मीम आ जाए तो मीम को मीम से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ते हैं। मीम साकिन के बाद मीम आ जाए तो मीम को मीम के साथ मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ते हैं। जैसे इलैकुम मुरसलून, लहुम मा यशाऊन, फी कुलूबिहिम मरज़ुन फहुम मुरीज़ून। इस तरह से आपने पढ़ना है। इसका इजरा देखिए, हमजा मुतहर्रिक है और लाम पर यालीन हो रहा है, काफ मुतहर्रिक है, मीम साकिन के बाद मीम आ रहा है। और ये दूसरे कलमे में आपको मिलेगा, मोस्टली दूसरे कलमे में ही आता है। मीम साकिन के बाद मीम दूसरे कलमे में आ रहा है तो मीम को मीम से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। और रा साकिन से पहले पेश है तो मीम राय साकिना पुर होगी, सीन मुतहर्रिक है। और वाव साकिन से पहले पेश है तो यानी यहाँ वाव मद्दा है, नून पर वक्फ करना है, यानी नून पर जबर है। जबर पर जब वक्फ करना होता है तो आखिरी वाले हर्फ पर सुकून देकर वक्फ करते हैं। कैसे, इलैकुम मुरसलून, लाम मुतहर्रिक है, हाँ मुतहर्रिक है, मीम साकिन के बाद मीम आ रहा है तो मीम को मीम से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। मीम पर अलिफ मद्दा है, या मुतहर्रिक है, शीन पर अलिफ मद्दा है। अलिफ मद्दा के बाद हमजा इसी कलिमे में आ रहा है तो मद्दे मुत्तसिल होगा। और वाव मद्दा है हमजा पर और नून पर जबर है। जबर पर जब वक्फ करते हैं तो आखिरी वाले हर्फ पर सुकून देकर वक्फ करते हैं। कैसे, लहुम मा यशाऊन। इसी तरह इसका इजरा करना है। ये मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ कि आपने अच्छे से करना है। अब आए इख्फा शफवी के बारे में, क्योंकि वीडियो लेंदी हो जाएगी इसलिए शॉर्ट में ये मैं आपके ऊपर छोड़ देती हूँ। इख्फा शफवी के बारे में देखिए इसकी तारीफ कि मीम साकिन के बाद अगर बा आए तो गुन्ना के साथ इख्फा करके आपने पढ़ना है। इसको इख्फा शफवी कहते हैं। मीम साकिन के बाद अगर बा आ जाए तो आपने गुन्ना करके पढ़ना है। इसको इख्फा शफवी कहते हैं। कैसे, इन्न रब्बहुम बिहिम तरमीहिम बिहिजारतिन वमा हुम बिमुमिनीन फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन। इस तरह से आपने रवान पढ़नी है। आइए इजरा देखते हैं। हमजा मुतहर्रिक, नून मुशद्दद है तो गुन्ना होगा और नरमी भी होगी। रा पुर होगी, बा मुशद्दद है तो 2 मरतबा पढ़ा जाएगा।
ہاں متحرک ہے. میم ساکن کے بعد دیکھیے با آ رہا ہے تو میم مطلب یہاں اقفا کر کر آپ نے پڑھنا ہے. اقفا شفوی ہوگا. با متحرک ہے, ہاں متحرک ہے, میم ساکن ہے. کیسے؟ ان ربهم بهم. دوسرا دیکھیں رائے ساکنہ پر ہوگی. میم پر یا مدہ ہو رہا ہے, ہاں متحرک ہے. میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے تو یہاں پر اخفاء شفوی ہوگا. میم ساکن کی آواز مطلب میم غنہ کے ساتھ پڑھیں گے نا, غنہ کے ساتھ اخفاء کریں گے. اور ہاں متحرک جیم پر الف مدہ, را پر ہوگی, تا پر تنوین. ترمیہم بحجارۃ. واو متحرک میم پر الف مدہ ہے, ہاں متحرک. میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے تو غنہ کے ساتھ اخفاء ہوگا یعنی اخفاء شفوی ہوگا. با متحرک ہے, میم متحرک ہے, حمزہ ساکنہ میں ایک جھٹکا سا ہوتا ہے. میم متحرک ہے, نون پر یا مدہ ہے, نون متحرک ہے. کیسے پڑھیں گے؟ یہاں آپ نے غنہ کرنا ہے. میم ساکن کے بعد جو آ رہا ہے غنہ اخفاء کے ساتھ پڑھنا ہے. اور آپ نے لازماً یہ بھی بولنا ہے کہ اخفاء شفوی ہوگا کیونکہ اخفاء کا قاعدہ ہے نا پہلے, کہیں آپ کنفیوز نہ ہو جائیں. تو کیسے پڑھیں گے؟ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. یہ میں آپ پر چھوڑتی ہوں, اس کا اجرا آپ کریں. اظہار شفوی کے بارے میں آتے ہیں, اس کو جانتے ہیں. اظہار شفوی کس کو کہتے ہیں؟ دیکھیں میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ سکتا ہے. با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ سکتا ہے. بالخصوص واو آئے یا فا آئے تو میم کو ظاہر کر کے پڑھنا ہے آپ نے. جیسے ہم لوگ نا اردو میں کہتے ہیں ہم, تم, کبھی ہم اس کو اس طرح سے نہیں پڑھتے. آپ نے کسی کو نہیں سنا ہوگا کہ ہم غنہ کے ساتھ بول رہے ہو ہم, ایسے نہیں بولتے ہم. تم نہیں بولتے, کیا بولتے ہیں؟ ظاہر کر کے بولتے ہیں. جیسے ہم وہاں پر گئے, تم یہاں آئے, تم نے یہ کیا, اس طرح سے میم کو ظاہر کرتے. تو اظہار شفوی بھی ابھی آپ نے ایسے ہی کرنا ہے. دیکھیں اس کی روان پر غور کریں. ہم فیہا لکم دینکم لم یلبسوا ام لم تنظرہم لہم اجر. اجرا دیکھیے, ہاں متحرک میم ساکن کے بعد فا آ رہا ہے یعنی کوئی اور حرف آ رہا ہے. با تو نہیں ہے نا, میم تو نہیں ہے نا. اگر میم ہوتا تو ادغام شفوی ہو جاتا, اگر با ہوتا تو اخفاء شفوی ہو جاتا. تو یہاں کوئی اور حرف آ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے میم کی آواز کو پوری طرح شو کرنا ہے. اور فا پر یا مدہ ہو رہا ہے, ہاں پر الف مدہ. کیسی؟ ہم فیہا, قرآن کریم میں ملے گا آپ کو ہم فیہا خالدون. لکم دینکم, لام متحرک, کاف متحرک ہے, میم ساکن کے بعد دیکھیں کوئی اور حرف آ رہا ہے. با نہیں ہے, میم نہیں ہے. اگر با ہوتا تو کیا ہوتا؟ اخفاء شفوی ہوتا. میم ہوتا تو کیا ہوتا؟ ادغام شفوی ہوتا. لیکن یہاں تو کوئی اور حرف آ رہا ہے یعنی دال آ رہا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ میم ساکن کے بعد کوئی بھی حرف آپ کو ملتا ہے تو آپ نے اس کو اظہار کر کے پڑھنا ہے, ظاہر کر کے پڑھنا ہے. اظہار شفوی ہوگا, ٹھیک ہے. میم ساکن کے بعد دال آ رہا ہے تو اظہار شفوی ہوگا. دال مطلب میم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. دال پر یا مدہ, نون پر نون متحرک ہے, کاف متحرک ہے, میم ساکن ہے یہاں پر, ٹھیک ہے. کیونکہ اگر آیت کر دیتے ہیں تو ساکن, اور اگر مطلب بغیر آیت کے بھی وہی ہوگا. اب آگے والے حرف میں بھی اگر آپ نے ملا کر پڑھنا ہے نا تو پھر پوری طرح آپ نے یہاں شو کرنا ہے. یہاں پر پھر اظہار کرنا ہوگا آپ نے. اور اگر آپ یہاں پر کسی وجہ سے بف کر دیتے ہیں نا تو پھر اظہار کی ضرورت نہیں, آٹومیٹک ہو جاتا ہے. لکم دینکم, اس طرح سے یہ آپ کر لیں گی انشاءاللہ, یہ بھی کر لیں گی. اب دیکھیں یہاں پر پچھلے سارے قاعدے آ رہے ہیں نا,
یہاں پر اخفا کا قاعدہ آ رہا ہے. تا متحرک نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے زال نظر آ رہا ہے تو نون ساکن کی آواز کو اخفا کر کے پڑھنا ہے آپ نے. اور رائے ساکنہ سے پہلے زیر ہے تو رائے ساکنہ باریک ہوگی. ہاں متحرک ہے، میم متحرک ہے. تو لام متحرک، ہاں متحرک، میم ساکن کے بعد کوئی اور حرف ہے تو آپ نے میم ساکن کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھنا ہے. یہاں اظہار شفوی ہوگا. اور حروف قلقلہ میں سے جیم آ رہا ہے تو جیم کا مخرج الگ ہو جائے گا ٹکر کھا کر، یعنی قلقلہ ہوگا. اور راپر ہوگی لہم اجرن. امید کرتی ہوں انشاءاللہ آج کا سبق آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.